अस्सलाम वालेकुम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। आज के प्रोग्राम के अतबार से जो कि वीकली है, 6 तारीख से लेके 11 मई तक। अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों के लिए मेरी जानिब से 3 तरह के मुख्तलिफ रूहानी तहाइफ भिजवाए जा रहे हैं। एक ही पैकेट में आप लोगों को ये तहाइफ वसूल होंगे। मंगवाने के लिए बिल्कुल आप लोगों ने सिंपली से वेबसाइट के ऊपर जाना है। मेरी वेबसाइट zanjani.pk, उसके ऊपर आप जाके ये तोहफ़ा ऑर्डर करेंगे। तोहफ़ा आप तक मेरी टीम भिजवा देगी और इसमें 3 तरह की चीज़ें आप लोगों के लिए शामिल होंगी। एक रूहानी कुशादगी रिस्क, खैर बरकत के लिए अपने पास रखने के लिए एक तिलस्मी नक्श, उसके साथ अपने घर में खैर बरकत और बेहतरी, कुशादगी और खुशगवारी लेके आने के लिए मंसूब मौला अली के साथ जो नक्श है वो, और इसके अलावा अपने बच्चों को हिफाजत और अपने बच्चों को बदनज़री से महफूज रखने के लिए आप लोगों के लिए एक तिलस्मती तौर के पर दमशुदा धागा भिजवाया जाएगा। ये 3 चीज़ें आप लोग बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट तोहफ़तन मेरी तरफ से हासिल कर सकते हैं। और मंगवाने के लिए आप लोग वेबसाइट के ऊपर जाएंगे zanjani.pk के ऊपर, और सिर्फ आप लोगों तक जो डाक आएगी, जो कोरियर आएगा, उसकी आप लोगों ने अदायगी करनी है और आप लोगों ने ये तहाइफ वसूल कर लें। 6 से 11 मई तक देखा जाए तो इस पूरे हफ्ते में आसमानी कौंसल के ऊपर सितारों की जो प्लानिटरी पोजीशंस चेंज होनी है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है मरकरी, कम्युनिकेशन का प्लानट कमज़ोर नशिस्त से बाहर निकल रहा है। इसके साथ साथ इस हफ्ते में जहाँ पे रिसेंटली तौर के पर जुपिटर की पोजीशन चेंज होने जा रही है, करीब इस हफ्ते से उसके समरात आपको मिलना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि तब्दीली अगले हफ्ते के ऊपर है, लेकिन फिर भी चेंज होने से पहले भी खुशबख्तियाँ आप लोगों के मुकद्दर में और आपके नसीब में आना शुरू होंगी। इसके साथ इस वीक में ये खुशबख्ती और ये खूबसूरती भी नज़र आती है कि बहुत सारे ज़ोडिक साइंस जो कि ज़हनी तौर के ऊपर फ्रस्ट्रेटेड थे, आप लोगों के कामों में रुकावटें, परेशानियां थी, वो किसी न किसी तौर के ऊपर सुलझने की तरफ आएंगी। और आप लोग दूसरों के साथ अपनी जो गलत फहमियों को सुलझाना चाह रहे थे, जो इबहाम थे चीज़ों में, उन इबहाम को आप लोग क्लियर करना चाहते थे, तो उसमें आप लोगों को कामयाबी मिलने के चांसेस बहुत हाईलाइटेड हैं। इस एतबार से ये हफ्ता इस एतबार से भी रूहानी तौर के ऊपर बहुत खुशबख्त है कि इस हफ्ते में वो इस्लामिक डेट भी होगी कि जिस दिन हज फ़र्ज किया गया था, जो कि अनकरीब इसी महीने में हमें हज का चांद भी इंशाल्लाह नसीब होगा लास्ट वीक ऑफ मई में। तो इस एतबार से इस मुबारक वीक में इसकी इस्लामी डेट भी आती है कि जिस दिन फ़र्ज किया गया था। उसके साथ साथ मिलाद मसूद है इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का, तो इस लिहाज से स्पिरिचुअली तौर के ऊपर भी ब्लेसिंग्स इस वीक में रह सकेंगी। तो प्लानिटरी एस्पेक्ट्स की खुशबख्तियों के एतबार से देखा जाए तो उसमें पहला ज़ोडिक साइन एरीज बुर्ज हमल। एरीज आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों को दूसरों के ऊपर थोड़ा सा रिलाइज ज़्यादा कर लेना चाहिए, दूसरों के फैसलों को अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा शामिल रखना चाहिए। और इसके साथ साथ आप लोगों के लिए ये हफ्ता इस एतबार से ब्लेस्ड होगा कि आप लोग माली मुश्किलात से बाहर निकल आएंगे। आप लोगों की गई प्लानिंग्स आप लोगों के लिए खुशबख्ती की तरफ बढ़ेंगी। आप लोगों की ज़िंदगी में इस तरह के मामलात जो कि आप लोग दूसरों के साथ मुनासिब तौर के ऊपर चेंज या तब्दील या बेहतर करना चाहते थे, उसमें आप लोगों को किसी न किसी तौर के ऊपर अच्छे समरात मिलना शुरू होंगे। और इसके अलावा इस वीक में आप लोगों की मोहब्बत से जुड़ी हुई कमज़ोरियाँ या गलत इक़दामात या फिर किसी भी तौर के ऊपर अनक्लियर्ड थॉट्स आप लोगों के क्लैरिफिकेशंस में आ जाएंगे। और यही खूबसूरती आप लोगों के फैमिली मेम्बरान के साथ भी रहेगी कि फैमिली मेम्बरान के साथ आप लोगों की चीज़ों में खुशबख्ती आ जाने से खानगी तौर के ऊपर खुशहाली और खानगी माहौल में बरकतें आप लोगों के लिए इंशाल्लाह यकसर आने के चांसेस मौजूद हैं। इसके अलावा ये पूरा हफ्ता देखा जाए तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से निस्बतन खुशबख्त होगा कि आप लोगों की तलीम से जुड़े हुए रुझानात हों या बैरून मुल्क सफ़र से जुड़ी हुई ख्वाहिशात हों, उसमें कोशिश करने से आप लोगों को वीकेंड के ऊपर जाके कोई अच्छा रिजल्ट मिलना शुरू होगा। और इसके साथ साथ आप लोगों के करियर, कारोबार के रुझानात में भी वीकेंड के ऊपर ही जाके कुछ चीज़ों में रुकावटें दूर होने की वजह से या दूसरों से फेवर मिल जाने की वजह से आप लोग अपनी ज़िंदगी में कामयाबी की दौड़ में शामिल होंगे। और इस हफ्ते से आप लोगों की जहन में, सोच में मुस्बत पहलुओं का उजागर होना आप लोगों के ना सिर्फ शराकती तौर के ऊपर रुझानात में पॉजिटिविटी लेके आएगा, बल्कि आप लोगों की मैरिटल लाइफ में भी किसी ना किसी तौर के ऊपर जो कमजोरियां या कमियां या कोताहियां हैं उनको बहुत अच्छे अंदाज में बैलेंस्ड आउट कर लेगा। ये भी आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों को थोड़ा सा कोशिश ये करनी है कि आप लोगों के एक्सपेंसेस थोड़ा सा मैनेजेबल हो, आप लोगों की ख्वाहिशात थोड़ी सी लिमिटाइज हो। अगर ये 2 चीज़ें आप लोग अपने इख्तियार में कर लेते हैं तो फिर कतई तौर के ऊपर इतनी प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह आप लोगों को इस हफ्ते में नहीं होंगी। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को मज़ीद खुशबख्त और पॉजिटिव बनाने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा वेडनेसडे वाले दिन हस्बे तो किसी भी सब्ज रंग की चीज़ का। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो अगला ज़ोडिक साइन है मेरे पास टॉरस बुर्ज सौर।
टॉरस, आप लोगों की ज़िंदगी में देखा जाए तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से निस्बतन ब्लेस्ड नज़र आता है कि आप लोगों के सोचने समझने का अंदाज जो है वो तब्दील होगा। जब आप लोगों के सोचने समझने का अंदाज तब्दील हो रहा है, आप अपनी ज़िंदगी में कमज़ोर और गलत चीज़ों से बाहर निकल रहे हैं, आप लोगों के फैसला करने की जो सलाहियत है वो बिल्डअप होगी। लोगों को परखना हो, लोगों को देखना हो, हालात को जज करना हो, या बदलते जो सिचुएशंस हैं उनको कंट्रोल करना हो, ये सलाहियत आपके ऊपर बदरजा उतम मौजूद है। और इसके साथ इस हफ्ते में आप लोगों की ज़िंदगी में जहाँ पे फाइनेंशियली तौर के ऊपर प्रॉब्लम्स आप पिछले 2 से 3 हफ्ते में फेस करते चले आ रहे थे, तो इस हफ्ते में फाइनेंशियली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी आने के चांसेस भी इंशाल्लाह नज़र आते हैं, जो कि वीकेंड के ऊपर जाके स्टार्ट होंगे। तो शुरू के जो 4 दिन है वो आप लोगों के लिए थोड़ा सा एहतियात वाले हैं, चीज़ों को प्लानिंग्स की शक्ल में लेके चलना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इस वीक में देखा जाए तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों के अजीज़ों क़ारिब रिश्तेदार बहन भाइयों के साथ मरासम में थोड़ा सा वीकेंड के दरमियान में जाके, जो कि वेडनेसडे और थर्सडे का डे है, उसमें कोई बिला वजह की नाचाकी होना या कोई आर्गूमेंट्स जो है वो उसमें तवालत आ जाना, ये मुमकिन तौर के पर नज़र आता है। और इस चीज़ को आप लोगों को कंट्रोल करने के लिए थोड़ा सा चीज़ों को दरगुजर करना पड़ेगा। अगर आप ये चीज़ कर लेते हैं तो नो डाउट आप लोग बहुत सारे मसाइल जो कि अगले आने वाले दिनों में पेश आएंगे, उससे आप लोग बेहतर तौर के पर रुक जाएंगे। यह हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से मुमकिन तौर के पर खुशबख्त हफ्ता होगा कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में अपने सोशल सर्कल को खूबसूरत या बेहतर बनाने के लिए जो गलतफहमियाँ या प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉर्ट आउट करेंगे, और इसके साथ किसी न किसी तौर के ऊपर दूसरों के साथ आपकी मावनत बढ़ जाएगी। और इसके अलावा आप लोग अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं के ऊपर अपने ख्वाबों को हकीकत का रंग देने के लिए भी प्रैक्टिकली तौर के ऊपर बहुत ज़्यादा एक्टिव या मुतहर्रिक रहेंगे। इसके साथ इस वीक में आप लोगों की ज़िंदगी में ये भी खुशनुमाई नज़र आती है कि आप लोगों की जहाँ पे शख्सियत में पुरवकारियत है, आप लोगों की इज़्ज़त रुतबे में बढ़ावा, जहाँ चीज़ों में ग्रेजुअली तौर के ऊपर एक स्ट्रेंथ नज़र आती है, वहीं पे आप लोगों की सोच में मुस्बत पहलू के अलावा आप लोगों के इर्द गिर्द के माहौल में अच्छाई रखने का एक जज्बा जो है वो पहले से ज़्यादा उजागर होना शुरू होगा, जिसकी वजह से आप लोग अपनी ज़िंदगी में हर शख्स जो कि अटैच्ड है, चाहे वो आपके काम के ऊपर हो, चाहे वो आपके रोज़गार के लिहाज से हो, चाहे वो आपके सोशल सर्कल में हो, चाहे आपके फैमिली मेम्बरान में हो, हर शख्स के साथ अपने रब्त को आप लोग बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। और आप लोग कोशिश ये भी रखेंगे कि किसी न किसी तौर के ऊपर माजी में जो गलत फहमियाँ जन्म ले चुकी हैं, आप लोग उनको किसी तौर के ऊपर बेहतरी की सूरत में कंट्रोल कर सकें। तो इस एतबार से ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में ज़्यादा खुशगवार और ज़्यादा पॉजिटिव है रिलेशनशिप के एतबार से। इस वीक में आप लोगों को जो थोड़ी सी एहतियात या केयर करने की ज़रूरत है वो आप लोगों की तालीम से जुड़े हुए रुझानात हैं, आप लोगों के बैरून मुल्क इन्वेस्टमेंट से जुड़े हुए मामलात हैं, या फिर आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि आप लोग हसूल वीज़ा के अतबार से किसी को पैसा दे के करना चाहते हैं, तो इसमें आप लोगों को रुकने की ज़रूरत है और चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए आप लोगों को थोड़ा सा ठहरना पड़ेगा। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों के लिए रहेगा सोमवार वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है मेरे पास जेमिनी बुर्ज जोज़ा। जेमिनी आप लोगों के लिए पूरा वीक देखा जाए तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में निस्बतन आप लोगों के बेशुमार उलझे हुए ख्यालात और सोचों का लिमिटाइज होना और चीज़ों का यकजा होते जाना, आप लोगों की सोचों में जितने वहम वसवसे से ना सिर्फ वो ख़त्म होना शुरू होंगे, बल्कि और आप लोग अपनी ज़िंदगी में जो चीज़ बेहतर तौर के ऊपर डिलीवर करना चाह रहे हैं या किसी भी तौर के ऊपर नई शुरू करना चाहते हैं, किसी भी तौर के ऊपर किसी नए काम की बुनियाद रखना चाह रहे हैं, तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से निस्बतन ज़्यादा खूबसूरत होगा कि चीज़ों को बेहतर तौर के ऊपर आप लोग एक्टिवेट करते हुए नजर आएंगे। आप लोग ख्वाबों को हकीकत का रंग देने की सलाहियत रखे हुए नजर आते हैं, और इसके साथ साथ आप लोग की कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप करेंगे, ग्रो करेंगे, और आप लोग अपनी ज़िंदगी में स्टेबिलिटी के एतबार से मामलात बेहतर तौर के ऊपर शुरू करना शुरू कर देंगे। इसके साथ साथ इस वीक में आप लोग अपनी ज़िंदगी में इस एतबार से भी मामलात को बेहतर बनाने की कोशिश में लगे होंगे कि स्पेशली तौर के ऊपर आप लोगों के जहाँ पे सोशली तौर के ऊपर लिंक्स हैं या बिजनेस एक्टिविटीज़ हैं, वहाँ पे जो छोटी छोटी हर्डल्स या परेशानियाँ हैं उनको किस तरह कंट्रोल करना है, किस तरह सॉर्ट आउट करना है, और आपके कामों में स्पेशली तौर के ऊपर जो करियर के अतबार से हैं, जो कि बिजनेस के लिहाज से हैं या शराकत के अतबार से हैं, जिनमें थोड़ा सा डेडलॉक बरकरार था, आप उस डेडलॉक को ख़त्म करने में कामयाब होंगे और चीज़ें किसी न किसी तौर के ऊपर दोबारा से फिर स्मूथली तौर के ऊपर स्टार्ट होना शुरू हो जाएंगी। इस हफ्ते में आप लोगों को थोड़ा सा अपनी अल्फाज को सोच समझ के इस्तेमाल करने की ज़रूरत होगी, क्योंकि आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल, जैसे कि पिछले 1 से 2 हफ्ते में आप लोगों को ये मतवातर तौर की बड़ी चीज़ मैं कह रहा हूँ कि आप लोग अपने कॉन्फिडेंस को थोड़ा सा बैलेंस्ड करने की ज़रूरत है। जहाँ पे कॉन्फिडेंस आप लोगों का
بیلنسڈ نہیں ہوگا, آپ لوگ تھوڑا سا اوور کانفیڈنس کی طرف جاتے ہیں, تو تب بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے خرابی کی طرف آ رہی ہیں. تو یہی ایڈوائز اس ویک میں ہے کہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے کانفیڈنس کو بیلنس آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. کب کہاں پہ کیا ڈیسیژن لینا ہے اور کس جگہ کے اوپر کیا بات کرنی ہے, یہ چیز آپ لوگوں کو تھوڑا سا علم ہونا چاہیے, اور تبھی معاملات زندگی کو آپ لوگ بہتر طور کے اوپر خوبصورت بنانے کی پوزیشن پہ آ جائیں گے. اس کے علاوہ اس ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کے رومانوی طور کے اوپر جتنے بھی رجحانات ہیں, یا ایسے رشتے جن میں آپ ایموشنلی طور کے اوپر بہت زیادہ انوالو ہیں, وہ تھوڑے سے حساس رہتے ہوئے نظر آتے ہیں. ان کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو اضافی توجہ اور وقت دینے کی ضرورت ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ اس ویک میں آپ لوگوں کی زندگی میں اس طرح کی چیزیں جو کہ آپ لوگوں کی سوشلی طور کے اوپر لنکس یا کمٹمنٹس ہیں, وہ آپ لوگوں کے لیے فلفل ہو جانا آپ لوگوں کو ذہنی طور کے اوپر سکون دلائے گا. اس پورے ہفتے میں اوورآل معاملات زندگی کو مزید بہتر یا پازیٹیو بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کے لیے رہے گا سیٹرڈے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا. السلام علیکم. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. زنجانی.pk یہ وہ ویب سائٹ ہے جو کہ آپ لوگوں کو زنجانی ٹی وی کی جانب سے مل رہی ہے. اس ویب سائٹ کے اوپر آپ لوگ اوتھینٹک ریئل جیم سٹونز بہت ہی مناسب قیمتوں کے اوپر پرچیز کر سکتے ہیں. آپ کوئی بھی جیم سٹون لینا چاہ رہے ہوں سمپلی وزٹ کیجیے زنجانی.pk کے اوپر, یا آپ لوگوں نے ہمارے ادارے کی کتب پرچیز کرنی ہو, یا اتر تذکیر محبوب پرچیز کرنا ہو, یا قرآنی الواح, یا پھر لوح مصطفی کا حصول ہو, آپ لوگ سمپلی وزٹ کیجیے زنجانی.pk کے اوپر. ویب سائٹ پر جا کے آرڈر پلیس کیجئے, آپ لوگوں کا آرڈر آپ کے گھر کے اوپر انشاءاللہ مل جائے گا. اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن آتا ہے کینسر برج سرطان, اور آپ لوگوں کے لیے پورا ہفتہ دیکھا جائے تو کینسیرینز آپ لوگوں کے لیے یہ ویک نسبتاً خود اعتمادی کے ساتھ اپنے مسائل پرابلمز کو سارٹ آؤٹ کرنے کا ہفتہ ہے. آپ لوگ اپنی زندگی میں اسٹیبلٹی کی طرف موو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ چیزوں میں گریجولی طور کے اوپر انکریمنٹ یا گریجولی طور کے اوپر بہتری لے کے آتے ہوئے نظر آئیں گے. اس کے ساتھ ساتھ یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں کسی بھی طور کے اوپر ایسے خدشات یا ایسے خیالات یا ایسے وہم وسوسے یا قیاس آرائیاں جو کہ آپ لوگ کسی بھی طور پہ اپنے ذہن میں لیے ہوئے چل رہے تھے, آپ لوگ ان سے بہتر طور کے اوپر باہر نکل آئیں گے. اور اس کے علاوہ اس ویک میں آپ لوگ اپنی زندگی میں اس طرح کے معاملات یا اس طرح کے رجحانات جو کہ آپ لوگ اسپیشلی ماضی میں اپنے اوپر حاوی کیے ہوئے نظر آتے تھے, اس ہفتے میں آپ لوگ ان سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے. یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں نہ صرف آپ کی سوچ میں وسعت کا ہفتہ ہوگا, آپ لوگوں کے کانفیڈنس میں اضافے اور بڑھاوے کا ہفتہ ہوگا, بلکہ آپ لوگ اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ اپنے تجربات میں بھی اضافہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ لوگوں کے روحانی طور کے اوپر مشاغل میں بڑھاوا نظر آئے گا. آپ لوگوں کے علم اور تدریس کے ساتھ آپ لوگوں کا کسی نہ کسی طور کے پر ربط بحال ہونا شروع ہوگا. اور اس کے علاوہ یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ آپ لوگ اپنی ذات سے لوگوں کو بلیسڈ بھی کرنا شروع کریں گے, اور فلاحی کاموں میں آپ لوگوں کی دلچسپی مزید اور زیادہ بڑھ جائے گی. یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں اس اعتبار سے نسبتاً خوبصورت یا پازیٹیو نظر آتا ہے کہ آپ لوگ پچھلے ہفتے جو تھوڑا سا بد نظری کی وجہ سے چیزوں پہ بہتر طور کے اوپر پرفارم نہیں کر پائے, تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کے نہ صرف زندگی میں بد نظری کا خاتمہ ہوگا, بلکہ ممکنات میں سے آپ لوگ اپنی زندگی میں چیزوں کو بہتر طور کے اوپر دوبارہ سے پھر شروع کرنے کی پوزیشن پہ نظر آتے ہیں. یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر عروج اور بلندی کا ہفتہ نظر آتا ہے. رکی ہوئی پیمنٹس کا تقاضا کرنے سے بل جانا, اور کہیں نہ کہیں پہ آپ اپنی زندگی میں جو صحت کے اعتبار سے پریشان چلے آ رہے تھے, تو صحت یابی بھی آپ کی زندگی میں آپ لوگوں کے لیے ذہنی سکون کا سبب ہوگی. اس ہفتے میں اوورآل اپنے معاملات زندگی کو مزید خوشبخت اور پازیٹیو بنانے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کے لیے رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے میرے پاس لیو برج اسد. لینز آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو آپ لوگوں کی زندگی میں یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے نو ڈاؤٹ بہت زیادہ پازیٹیو ہفتہ ہے. آپ لوگ کچھ نئے تجربات کے ساتھ اس ہفتے کی شروعات کریں گے, کچھ نئی خواہشات کے ساتھ اس ویک کی شروعات کریں گے, کچھ نئے معاملات کو اپنی زندگی میں جگہ دیتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ لوگ کہیں نہ کہیں پہ کچھ نئے افراد کے ساتھ اپنے لنکس کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں گے. آپ لوگ کچھ نئے خوابوں کے پیچھے اپنی کچھ نئی چیزوں کی بنیاد رکھیں گے, اور یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں کچھ نیا کرنے کا ہفتہ ہے جس میں آپ لوگوں کو نو ڈاؤٹ کامیابی یقینی طور کے اوپر ممکنات میں سے ملے گی. اس کے علاوہ اس ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ویک آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے ایکسپینسز کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہوگی, تھوڑا سا اپنے خواہشات کو کم کرنے کی اشد ضرورت ہے. اس کے بعد اپنی حاکمیت کو تھوڑا سا روکنے کی ضرورت ہے, اپنے جلال کو تھوڑا سا کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ ان چیزوں کو بیلنس آؤٹ کر لیتے ہیں تو یہ ہفتے میں آپ لوگ بہت سارے مسائل یا پریشانیوں کو نسبتاً زیادہ سارٹڈ رکھیں گے, اور اپنے مسائل پریشانیوں کو زیادہ بہتر طور کے اوپر آپ لوگ لے کے چلنے کی پوزیشن یا صلاحیت میں نظر آتے ہیں.
یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں اس اعتبار سے نسبتاً بہت زیادہ خوشائند یا خوبصورت ہوگا کہ آپ لوگوں کی سوشلی طور کے اوپر ایکٹیویٹیز یا رجحانات میں اضافہ ہے. آپ لوگوں کے سوشل سرکل میں کچھ نئے لوگ شامل ہوں گے جو کہ اسپرچولی طور کے اوپر بڑے ویل کنیکٹڈ ہیں یا سوشلی طور کے اوپر بہت ویل کنیکٹڈ ہوں گے, اور ان کی بدولت سے یا ان کے لنک سے آپ لوگوں کو کسی نہ کسی طور کے اوپر فوائد ملنا شروع ہوں گے. اس کے علاوہ یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کے سبلنگس کے ساتھ کسی نہ کسی طور کے اوپر کمیونیکیشن گیپ جو چل رہا تھا اس کو دور کرنے کے اعتبار سے بھی بہت خوبصورت ہوگا. اور اس کے علاوہ یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں حصول سفر کے ساتھ ساتھ تعلیم سے جڑی ہوئی جو خواہشات ہیں کوشش کرنے سے وہ بھی ممکنات میں سے فلفل ہو جائیں گی. صرف اس ہفتے میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنی حاکمیت کو کنٹرول کرتے ہوئے, اپنے جلالیت کو کنٹرول کرتے ہوئے دوسروں کی فیلنگز کا احساس اگر کر لیتے ہیں تو آپ لوگ کہیں پہ جو تھوڑا سا چیزیں خرابی کی طرف نظر آتی ہیں ان کو بہت اچھے انداز میں آپ لوگ روک لیں گے. یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں روحانی برکت کے دور کے پر صدقہ کے لیے آپ لوگ جو ریمیڈی اپنائیں گے وہ آپ لوگوں کے لیے رہے گی وینسڈے والے دن حسب دفعہ کسی بھی سبز رنگ کی چیز. اگلے زاڑکسان کی طرف بڑھے تو اگلا زاڑکسان میرے پاس آتا ہے ورگو پر جسم. ورگنز آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگ کسی نہ کسی طور کے اوپر بہت زیادہ کمیونیکیٹو ہیں, ایکسپریسو ہیں اور ویل پلیسڈ بھی. آپ لوگ اپنی کون سی بات, کون سا خیال, کون سی سوچ, کون سا معاملہ یا کون سا انداز گفتگو آپ نے کس جگہ کے اوپر اپنانا ہے یہ بہت اچھے انداز میں آپ لوگ مینج کرتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ لوگ اپنی زندگی میں کسی نہ کسی طور کے اوپر آپ لوگ لوگوں کے ساتھ مل کے کام کرنے کی پوزیشن پہ ہوں گے. آپ لوگ اپنی خاص مقاصد کے تحت شراکتی طور کے اوپر رجحانات کو اپنی زندگی میں شروع کریں گے. اور اس کے علاوہ اس ویک میں آپ لوگ اپنی زندگی میں دوسروں کے ساتھ مل کے کسی بھی طور کے اوپر غلط فہمیوں کا خاتمہ بھی ممکنات میں سے کر سکیں گے. یہ ویک آپ لوگ کی زندگی میں اس اعتبار سے نسبتاً ممکنات یا پازیٹیو رہے گا کہ آپ لوگ کہیں نہ کہیں پہ اپنی زندگی میں جو خدشات یا وہم وسوسے اپنے اندر سمیٹے ہوئے چل رہے تھے آپ لوگ ان سے اپنی جان خلاصی کروا لیں گے. آپ لوگوں کے ذہن میں سوچ میں مثبت پہلو اجاگر ہوں گے. آپ لوگوں کے سوچ میں وسعت نظری آتی ہوئی نظر آتی ہے, وسعت قلبی آتی ہوئی نظر آتی ہے, اور وسعت قلبی کی ہی بدولت آپ لوگ اپنی زندگی میں نہ صرف سبلنگز کے ساتھ اپنے معاملات کو خوبصورت بنا لیں گے بلکہ آپ لوگ سوشلی طور کے اپنے فرینڈ سرکلز میں بھی کچھ چیزوں کو, مسائل پریشانیوں کو روک لیں گے. یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے آپ لوگ کچھ پرانے لوگوں کے ساتھ اپنے ربط کو بحال کرنے کی کوشش کریں گے. آپ لوگ اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ لوگوں کو سٹیبلائز کرنے کی کوشش کریں گے. آپ لوگ لوگوں کے ساتھ کنیکٹیوٹی بحال کرنے کی کوشش کریں گے اور اس میں ویکنڈ میں جا کے کامیابی بھی مل جائے گی. یہ ہفتے میں آپ لوگوں نے فائنینشلی طور کے اوپر چیزوں کو ابتدا سے تھوڑا سا پلان آؤٹ کرنا ہے. آگے چل کے آٹومیٹکلی طور کے اوپر معاملات فیوریبل آپ لوگوں کے لیے نظر آتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جب بھی سفر کر رہے ہیں سفر کے دوران اپنے ڈاکومنٹیشنز کی اور لگیج کی بہت زیادہ کیئر کرنے کی ضرورت ہوگی. اور اس کے علاوہ آپ لوگ کسی بھی طور کے اوپر کوئی نیا ایڈونچر یا نیا کام کرنا چاہ رہے ہیں تو اس سے پہلے بھی آپ لوگوں نے ایک دفعہ جو ہے پیپر ورک لازمی چیک کر لینا ہے. اس پورے ہفتے میں اوور اپنے معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کے لیے رہے گا جمعرات والے دن حسب دفعہ کسی بھی زرد رنگ کی چیز کا. السلام علیکم. آپ لوگوں کے لیے میری جانب سے 3 طرح کے مختلف روحانی تحائف بھجوائے جا رہے ہیں. ایک ہی پیکٹ میں آپ لوگوں کو یہ تحائف وصول ہوں گے. منگوانے کے لیے بالکل آپ لوگوں نے سمپلی صرف ویب سائٹ کے اوپر جانا ہے. میری ویب سائٹ zanjani.pk, اس کے اوپر آپ جا کے یہ تحفہ آرڈر کریں گے. تحفہ آپ تک میری ٹیم بھیجوا دے گی اور اس میں 3 طرح کی چیزیں آپ لوگوں کے لیے شامل ہوں گی. ایک روحانی کشادگی رزق خیر و برکت کے لیے اپنے پاس رکھنے کے لیے ایک طلسمی نقش, اس کے ساتھ اپنے گھر میں خیر و برکت اور بہتری کشادگی اور خوشگواری لے کے آنے کے لیے منسوب مولا علی کے ساتھ جو نقش ہے وہ, اور اس کے علاوہ اپنے بچوں کو حفاظت اور اپنے بچوں کو بد نظری سے محفوظ رکھنے کے لیے آپ لوگوں کے لیے ایک تلسمتی طور کے پر دم شدہ دھاگا بھیجوایا جائے گا. یہ 3 چیزیں آپ لوگ بالکل فری آف کاسٹ تحفتاً میری طرف سے حاصل کر سکتے ہیں. اور منگوانے کے لیے آپ لوگ ویب سائٹ کے اوپر جائیں گے zanjani.pk کے اوپر, اور صرف آپ لوگوں تک جو ڈاک آئے گی, جو کوریئر آئے گا, اس کی آپ لوگوں نے ادائیگی کرنی ہے اور آپ لوگوں نے یہ تحائف وصول کر لیں. اگلے زاڑکسان کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زاڑکسان آ جاتا ہے لیبرا برج میزان. لیبرنز آپ لوگوں کے لیے دیکھا جائے تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے زندگی میں اس اعتبار سے نسبتاً بہت خوبصورت اور خوشبخت نظر آتا ہے کہ آپ لوگ اپنے کام کی جگہ کے اوپر اپنی ساکھ اور اپنی عزت کو بحال کرنے کی کوششوں میں نہ صرف کامیاب ہو جائیں گے بلکہ ایسے افراد جو کہ کوشش کر رہے ہیں حصول ملازمت کی, یا پھر آپ لوگوں کی کوئی ایسی خواہش ہے جو کہ آپ لوگ دوسروں کے ساتھ مل کے پورا کرنا چاہتے ہیں, اس میں آپ لوگوں کو کامیابی ملے گی. اس ویک میں آپ لوگ اپنی زندگی میں کچھ نئے تجربات کی طرف رہتے ہوئے نظر آئیں گے. اس پورے ہفتے میں آپ لوگ اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ جو خواب اپنی زندگی میں لیے ہوئے چل رہے تھے اس کو بہت اچھے انداز میں شیئر کر لیں گے اور دوسروں کا بہت اچھا رسپانس آپ کو ملے گا. اس کے ساتھ آپ لوگوں کی خوش
الفاظی نظر آتی ہے، دوسرے افراد کسی نہ کسی طور کے اوپر آپ کے ساتھ اٹیچ ہونے کی کوشش کریں گے، آپ کو اپنے کاموں میں لنکڈ کرنے کی کوشش کریں گے، یا آپ لوگوں کے ساتھ کسی نہ کسی طور پر اپنے کنیکشن کو بلڈ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ممکنہ طور کے اوپر یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں عزت وقار اور رتبے میں اضافے کے اعتبار سے خوبصورت ہفتہ ہوگا۔ آپ لوگ اپنی زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر جو کمیاں کوتاہیاں پرابلمز ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کرنے میں ممکنہ طور کے اوپر کامیابی ملے گی، اور اس کے علاوہ اسی ویک میں آپ لوگوں کی زندگی میں اس طرح کے رجحانات جو کہ بیسکلی طور کے اوپر میرٹل لائف سے جڑے ہیں اور کہیں پہ کمزوری یا خرابی چل رہی تھی یا پریشانی چل رہی تھی، تو اس کو بہت اچھے انداز میں آپ لوگ مینج کرنے کی کیپیبلٹی بھی رکھے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں اخراجات کو سمیٹنے کا ہفتہ ہوگا، اپنی زندگی میں حاسدین کو روکنے کا ہفتہ ہوگا، حد بندی کرنے کا ہفتہ ہوگا، جو کہ آپ کو ذہنی طور کے اوپر سکون دلائے گا۔ اس ویک میں اوورآل اپنے معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کے لیے رہے گا منگل والے دن حسب دفعہ کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن آتا ہے میرے پاس اسکارپین پروجیکٹ۔ اسکارپین تو آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں تھوڑا سا خدشات، وہم، وسوسے پچھلے ہفتے سے آپ لوگوں کو کنیکٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ لوگوں کے لیے کہیں پہ ماضی کی یادیں جو ہے آپ کے اوپر حاوی ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ آپ کو اپنے ماضی سے جان چھڑانا تھوڑا سا مشکل رہے گا۔ یہ ہفتہ آپ لوگوں کو بار بار تھوڑا سا لوگوں کی طرف سے کسی نہ کسی وجہ سے پنچ کیا جائے گا، تو اس چیز کے لیے آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے آپ کو کانفیڈنٹ رکھنا ہے۔ آپ لوگ اپنے ایموشنز کو سٹیبلائز کرنا ہے، آپ لوگ اپنی سوچ کو پیوریفائی کرنا ہے، آپ لوگوں کو اپنے ربط کو مضبوط کرنا ہے، جو کہ ربط آپ لوگوں کا اسپرچولی طور کے اوپر ویل کنیکٹڈ ہونا چاہیے۔ تو یہ ہفتہ آپ لوگ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ جو آپ کے دینی فرائض ہیں، جو ریلیجس ایکٹیویٹیز ہیں، ان میں آپ لوگ انوالو رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس طرح کے کام جو کہ لوگوں کی بھلائی یا خیر کے ہیں، جو حق آپ کے اوپر دوسروں کا ہے اس کو وہ حق ادا کر دینا آپ لوگوں کے بہت سارے مسائل یا پریشانیوں کو کنٹرول کر لے گا۔ کیونکہ یہ ہفتہ آپ لوگ جتنا زیادہ اسپرچولی طور کے اوپر کنیکٹڈ رہیں گے، جتنا زیادہ آپ لوگ اسپرچولی طور کے اوپر اپنے جتنے بھی فرائض ہیں ان کو بہتر طور کے اوپر انجام دے رہے ہوں گے، اتنا زیادہ آپ لوگ مسائل، پریشانی، پرابلم یا بلا وجہ کے وہم وسوسے، نیگیٹیوٹیز اور بلا وجہ کی قیاس آرائیاں اور دوسروں کی تنقید سے یا بد نظری سے آپ لوگ نہ صرف محفوظ رہیں گے بلکہ آپ لوگوں کی سوچ میں پیورٹی آئے گی اور آپ لوگ اپنی زندگی میں کلیئرٹی کی طرف جائیں گے۔ آپ لوگ کچھ نئے اور مثبت اقدامات کر سکیں گے، ماضی کی غلطیوں، کوتاہیوں، کمیوں کو آپ لوگ بہتر کر سکیں گے، اور ماضی جو کہ آپ کے لیے ایک یاد عذاب بنا ہوا ہے اس سے آپ لوگ بہتر طور کے اوپر جان خلاصی کروا سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے زندگی میں اس اعتبار سے بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ لوگ اپنی زندگی میں جو نئے خواب بن رہے ہیں، جو نئے راستے تلاش کر رہے ہیں، جو نئی راہوں کی طرف جانا چاہتے ہیں، اس کی بنیاد رکھنے کے لیے، اس کی شروعات کرنے کے لیے آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے اوپر کانفیڈنس رکھنا ہے، آپ لوگوں کے اوپر تھوڑا سا اعتماد بحال کرنا ہے، اپنی خود اعتمادی کو خود سے بحال کرنا ہے، دوسروں کی جانب دیکھنے کی بجائے خود سے آپ لوگوں کو یہ اقدامات اپنی زندگی میں انجام دینے ہوں گے، اور اپنی سیلف گرومنگ کے لیے آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے توکل کے ساتھ ساتھ اپنے اوپر بھی یقین رکھنا چاہیے، تبھی معاملات زندگی آپ لوگ اس پورے ہفتے میں زیادہ خوبصورت اور زیادہ بہتر اور زیادہ پازیٹیو چلا سکیں گے، چاہے وہ آپ کے پیسے سے جڑے ہوں، چاہے وہ کام سے جڑے ہوں، چاہے آپ لوگوں کے لیے اسپیشلی طور پر رشتوں سے لنکڈ اپ ہوں، چاہے محبت سے جڑے ہوں۔ ہر کام میں، ہر چیز میں جب آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ لوگ بہتر طور پہ چیزوں کو ٹیکل ڈاؤن کر لیں، مسائل نہ ہو، پرابلمز نہ ہو، تو پھر یہ تمام تر چیزیں آپ کو اپنانی پڑیں گی، اور پھر یہ ہفتہ آپ لوگ بہتر بنا پائیں گے۔ اور یہ تمام تر چیزوں کو اسٹیبلٹی کے ساتھ، کنٹینیوٹی کے ساتھ اپنانے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کے لیے رہے گا ہفتے والے دن حسب اتفاق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن آتا ہے میرے پاس سیجیٹیریس پروجیکٹس۔ سیجیٹیریس آپ لوگوں کے لیے یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کو اپنے اخراجات کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ لوگوں کے اوپر آپ کو دوسروں کے اوپر حد سے زیادہ اعتبار کرنے سے رک جانے کی ضرورت ہوگی۔ آپ لوگوں کو اپنے ذہن میں تھوڑی سی چیزوں کو سیکنڈ تھاٹ دینے کی طرف پلاننگز کرنی چاہیے۔ کوئی بھی کام آپ کر رہے ہیں، کوئی بھی چیز انجام دے رہے ہیں، کوئی بھی بات کر رہے ہیں، اگر آپ کے پاس وقت نہیں بھی ہے تو پھر بھی ایک دفعہ بولنے سے پہلے، ادا کرنے سے پہلے ایک دفعہ اس چیز کو سوچیے ضرور کہ آپ کیا بات کس شخص کے ساتھ، کس موقع کے اوپر، کس ٹون میں کر رہے ہیں۔ اگر اتنا سا آپ کر لیتے ہیں تو پھر آپ لوگوں کو کامیابی انشاءاللہ یقینی طور کے اوپر ملے گی۔ اس کے علاوہ یہ ہفتہ دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کے لیے نہ ہی فائنینشلی طور کے اوپر اتنی پرابلمز ہیں، اور نہ ہی آپ لوگوں کے لیے کریئر، کاروبار، ملازمت یا کام کی جگہ کے اوپر اتنے کوئی مسائل نظر آتے ہیں۔ چیزیں نسبتاً تھوڑا سا سموتھ ہیں، رک رہی ہیں، بہتر ہو رہی ہیں، اسٹیبلٹی کی طرف ہیں،
اور مسائل کا سلوشن ملنا کی طرف چیزیں جا رہی ہیں، لوگوں کا فیور فائدہ آپ لوگوں کو ملنا شروع ہو رہا ہے، محبت سے جڑی ہوئی غلط فہمیاں دور ہو رہی ہیں، آپ کی رومانوی زندگی میں جو حاسدین تھی ان کی حد بندی آپ لوگ بہت اچھے انداز میں کرتے ہوئے نظر آئیں گے، خانگی ماحول میں جو بلا وجہ چیزیں ڈسٹرب تھی اس کو آپ لوگ بہتر بنانے کے لیے جو اقدامات کر رہے تھے اس میں آپ لوگوں کو کامیابی ملنا شروع ہوگی، آپ لوگ ایسے معاملہ جو کہ اولاد کے ساتھ بلا وجہ پریشان کن چل رہے تھے اس کو آپ لوگ بہتر بنانے میں کامیابی کے ساتھ چیزوں کو سٹارٹ اپ کریں گے۔ تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں نسبتاً بہترین یا پازیٹیوٹی کا ہفتہ ہوگا، صرف آپ لوگ کو اپنی ہر چیز یا ہر معاملے میں ایک سیکنڈ تھاٹ رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ اس ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں سوشلی طور کے اوپر جو ایکٹیویٹیز ہیں، آپ لوگ ایسی چیزیں جو کہ دوسروں کے لیے کر رہے ہیں، فلاحی طور کے اوپر کر رہے ہیں اور اپنی ذات سے لوگوں کو کسی نہ کسی طور کے اوپر جو بلیسڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس میں کوشش یہ رکھیں کہ دوسروں کو اس چیز کا احساس یا دوسروں کو اس چیز کو بار بار کروانا بہت اشد ضروری ہے، کیونکہ آپ کی طرف سے بہت بڑی بڑی چیزیں جو کی جا رہی ہیں وہ فار گرانٹیڈ لی جا سکتی ہیں، اور یہ فار گرانٹیڈ دوسروں کی طرف سے چیزوں کا لینا آپ لوگوں کی بارہا کوششوں کو بھی کم کرے گا، اور اس کے علاوہ اگلے آنے والے ٹائمز میں بھی آپ کی امپورٹنس کو کم کر سکتا ہے۔ تو اس چیز کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط دینے کی ضرورت ہے کہ جو چیز آپ جس شخص کے لیے کر رہے ہیں اس کو اس کی اہمیت کا اندازہ لازمی طور کے اوپر دلائیے۔ اگر یہ چیز آپ کر لیتے ہیں، صرف دو چیزیں، ایک سیکنڈ تھاٹ اور ایک یہ کہ جو چیز آپ جس کے لیے کر رہے ہیں، کیونکہ روک تو آپ سکتے نہیں، لیکن جو چیز آپ جس کے لیے کر رہے ہیں اس کو اس چیز کا احساس دلانا آپ لوگوں کی اپنی ذات کے لیے اگلے آنے والے دنوں کے لیے پازیٹیو بن جائے گا۔ تو یہ پورے ہفتے میں اوور معاملات زندگی کو بہتر یا پازیٹیو بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگ کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ السلام علیکم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ زنجانی.pk یہ وہ ویب سائٹ ہے جو کہ آپ لوگوں کو زنجانی ٹی وی کی جانب سے مل رہی ہے۔ اس ویب سائٹ کے اوپر آپ لوگ اوتھینٹک ریئل جیم سٹونز بہت ہی مناسب قیمتوں کے اوپر پرچیز کر سکتے ہیں۔ آپ کوئی بھی جیم سٹون لینا چاہ رہے ہوں سمپلی وزٹ کیجیے زنجانی.pk کے اوپر، یا آپ لوگوں نے ہمارے ادارے کی کتب پرچیز کرنی ہو، یا اتر تسخیر محبوب پرچیز کرنا ہو، یا قرآنی الوا، یا پھر لوح مصطفی کا حصول ہو، آپ لوگ سمپلی وزٹ کیجیے زنجانی.pk کے اوپر، ویب سائٹ پر جا کے آرڈر پلیس کیجیے، آپ لوگوں کا آرڈر آپ کے گھر کے اوپر انشاءاللہ مل جائے گا۔ اگلے زاڈک سائن کی طرف بڑھے تو نیکسٹ زاڈک سائن ہے کیپریکارن بڑھجن۔ کیپریکارنز آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں نہ صرف صحت یابی کے اعتبار سے خوبصورت ہوگا، بلکہ آپ لوگوں کی زندگی میں محبت، اولاد، صحت، یہ تین چیزیں ایسی ہیں جس میں آپ کو روحانی طور کے اوپر پرسکون کیفیت دیکھنی نصیب ہوگی۔ اس کے علاوہ اس ہفتے میں آپ لوگ کو فائنینشلی طور کے اوپر جو کمزوریاں، پریشانیاں نظر آ رہی تھیں ان کو آپ لوگ بہتر طور کے اوپر سارٹ کر لیں گے۔ آپ لوگوں کی زندگی میں جو حاسدین کی طرف سے بد نظری تھی اس کو بہتر طور کے اوپر آپ لوگ سارٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے ساتھ اس ہفتے میں آپ لوگ اپنی زندگی میں خانگی طور کے اوپر جو الجھنیں، پریشانیاں، پرابلمس تھی اس کو آپ لوگ بہتر طور کے اوپر ہینڈل ڈاؤن کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ صرف آپ لوگوں کو تھوڑا سا کوشش یہ کرنی ہے کہ چیزوں کو خاموشی کے ساتھ لے کے چلنا ہے۔ آپ کو کوئی کامیابی مل رہی ہے، آپ کو کوئی اپرچونٹی مل رہی ہے، آپ لوگوں کو عزت مل رہی ہے، رسپیکٹ مل رہی ہے، پذیرائی مل رہی ہے، آپ لوگوں کو کوئی اگلے آنے والے معاملات میں کوئی کامیابی نظر آ رہی ہے تو اس کا شور نہیں مچانا، آپ لوگوں کو تھوڑا سا چیزوں کو سلو اینڈ اسٹڈی لے کے چلنا ہے اور چیزوں کو خاموشی کے ساتھ لے کے چلنا ہے، تو تب تو کامیابی آپ لوگوں کا مقدر ہوگی۔ لیکن اگر آپ چیزیں شور مچانے کی طرف جائیں گے، شیئر کرنے کی طرف جائیں گے، یا اگر کسی بھی طور پہ آپ کو وقتی طور کے اوپر کسی تنقید کا سامنا ہے اور تب بھی آپ بحث کی طرف جائیں گے تو چیزیں پرابلمٹک ہو سکتی ہیں۔ تو بحث کے معاملے میں بھی آپ لوگوں کے لیے خاموشی ہی زیادہ مناسب ہے، اور اسی میں آپ لوگوں کو عزت، کامیابی اور آپ کی جو حسب منشا نتائج ہیں وہ آپ لوگوں کو مل سکیں گے۔ اس ہفتے میں چیزیں آپ لوگوں کو بحث سے یا پھر اپنا حق مانگ کے یا پھر آپ لوگوں کو کسی سے لڑ کے نہیں ملیں گی۔ اس ہفتے میں چیزیں آپ لوگوں کو ملیں گی خاموشی سے، مستقل مزاجی سے، ٹھہراؤ سے، صبر سے، استقامت سے۔ تو اس ہفتے کا جو روٹین ہے وہ آپ لوگوں کے لیے تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے کہ آپ لوگوں کے نیچر میں جو تھوڑا سا سیکریفائز ہے، لوگوں کے لیے چیزوں کو چھوڑ دینا ہے، آپ لوگ اسی کے اوپر قائم رہیے، اور اسی کے اوپر قائم رہنا ہی آپ لوگوں کو کامیابی دلاتا شروع کر دے گا، چاہے وہ آپ کی محبت میں ہو، چاہے اولاد میں ہو، چاہے رشتوں میں ہو، چاہے آپ کی پیسے میں ہو، صحت میں ہو، ملازمت میں ہو، سوشلی طور پہ ایکٹیویٹیز میں ہو، آپ لوگوں کے رزق میں ہو، آپ کی ملازمت میں ہو، کام میں ہو، سواری میں ہو، آپ کی ایگریکلچر میں ہو، ٹریڈ میں ہو، انویسٹمنٹس میں ہو، یا کسی بھی طور کے اوپر آپ کی ایسی جائز خواہش ہے جو کہ دنیاوی طور کے اوپر ہے، تو اس میں کامیابی کا ملنا آپ کے لیے صرف ایک ہی فارمولا ہے، شور نہیں مچانا، اپنے حق کے لیے لڑنا نہیں ہے، تھوڑا سا توکل رکھتے ہوئے صرف خاموشی کے ساتھ چیزوں کا انتظار کرنا ہے۔ ویکنڈ کے اوپر آپ کو آٹومیٹکلی طور کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلیسنگز ملنا شروع ہوں گی۔ اس پورے ہفتے میں اوورآل اپنے آپ کو صرف تقویت کی طرف مضبوطی کے ساتھ تھامے رہنے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کے لیے رہے گا بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی
सब्ज रंग की चीज का। अगले ज़ोडिक की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट ज़ोडिक आता है मेरे पास एक्वेरियस बुर्ज तरफ। एक्सपीरियंस आप लोगों की जिंदगी में देखा जाए तो इस पूरे हफ्ते में आप लोगों को थोड़ा सा तनकीद सुनने को मिलेगी। आप लोगों को थोड़ा सा लोगों की तरफ से बिला वजह मैनिपुलेट करने की कोशिश की जाएगी। आप लोगों को चेक किया जाएगा। आप लोगों को किसी न किसी तौर के ऊपर इन गुस्से की तरफ या इंतशार की तरफ लेके जाने के लिए कोशिश की जाएगी। इस चीज़ को आप लोगों को थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। इस चीज़ को आप लोगों को थोड़ा सा रोकने की और अपने ज़ब्त को कंट्रोल में रखने की ज़रूरत है, क्योंकि जहाँ पे आप किसी भी तौर के ऊपर कमज़ोर घड़ी में भी गुस्से में आते हैं, बहस में जाते हैं, या फिर आप किसी भी तौर के ऊपर दूसरों के मैनिपुलेशन में आ जाते हैं, तो फिर आप लोगों के लिए सिवाय परेशानी या प्रॉब्लम्स के कुछ नहीं होगा। तो अगर आप चाहते हैं कि चीज़ें आप लोगों के लिए पॉजिटिव रहें, ठहरी रहें, आप लोगों के फेवर्स में रहें, आप लोगों के लिए खुद एतमादी, बेहतरी, बरकत, पॉजिटिविटी, फाइनेंशियली तौर पे, सेहत के लिहाज से, काम के लिहाज से, काम की जगह के ऊपर एतबार से, जो भी चीज़ें आप लोग करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप किसी भी पॉलिटिक्स का हिस्सा ना बने, इस एतबार से आप लोग को थोड़ा सा इस हफ्ते को एहतियात के साथ और थोड़ा सा अपने ज़ब्त को कंट्रोल रखते हुए और रूहानी बरकत के तौर के ऊपर सदक़े के साथ गुजारने की ज़रूरत है। इस पूरे हफ्ते में आप लोगों के हर तरह के जो मकासद हैं वो वीकेंड के ऊपर जाके फुलफिल होना शुरू होंगे, चाहे वो मोहब्बत से जुड़े हों, औलाद से जुड़े हों, इनाम से जुड़े हों, आप लोगों की सेहत से हों, सफ़र से हो, आप लोगों के करियर से हो, कारोबार से हो, आप लोगों की मुलाजमत से हो, हसूल वीज़ा से हो, तालीम से हो, आप लोगों की हसूल सवारी से हो, प्रॉपर्टी से हो, आपकी हसूल मुलाजमत से हैं, आप लोगों के दूसरों से फेवर्स मिल जाने के अतबार से हैं, सिबलिंग्स के लिहाज से हैं, रिलेटिव के अतबार से हैं, हासदीन की बदनज़री की ख़त्म होने के अतबार से हों, या आप लोगों के ख़र्चों का कम होना है। तो ये तमाम तर वो चीज़ें हैं जो भी आप चाह रहे हैं कि ये मामलात हो जाएँ, तो ये होंगी वीकेंड के करीब जाके, फ्राइडे, सैटरडे, संडे। तो पहले जो 4 दिन हैं उनको आप लोगों को थोड़ा सा अपने ज़ब्त के ऊपर कंट्रोल करते हुए गुजारना है, और थोड़ा सा प्लानिंग्स के साथ, और इसके अलावा रूहानी रेमेडी के साथ। तो रूहानी रेमेडी के तौर के ऊपर आप लोग जो सदका करेंगे वो आप लोगों के लिए रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। अगले ज़ोडिक की तरफ बढ़िए तो अगला ज़ोडिक है मेरे पास पाइसेस बुर्ज हौत। और पाइसेस आप लोगों के लिए पूरा वीक देखा जाए, ये पूरा हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में सोच में बेशुमार अच्छाइयाँ नज़र आती हैं। दूसरों के लिए मिलनसारी, मोहब्बत, पॉजिटिविटी, क्रिएटिविटी, और अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचाना, ब्लेस्ड करना, तख्लीकी कामों में किसी न किसी तौर के ऊपर शामिल रहना, फलाही कामों में किसी न किसी तौर पर शामिल रहना। लोग जो आपकी तरफ आ रहे हैं, लोग जो आपसे फेवर्स डिमांड कर रहे हैं, मुमकिन नहीं है कि वो आपसे खाली हाथ लौट जाएं। इसके अलावा ये हफ्ता देखा जाए तो आप लोग भरपूर तौर के ऊपर अपने जज्बात की अक्कासी करेंगे, अपने इमोशंस को जाहिर करेंगे, अपनी फीलिंग्स को शेयर करेंगे। जो आप सोच रहे हैं, जो आप कहना चाहते हैं, जो आप बयां करना चाहते हैं, उसको बहुत अच्छे अंदाज में आप लोग प्रेजेंट करेंगे, और किसी न किसी तौर के ऊपर लोगों की तरफ से आप लोगों को फेवर फ़ायदा मिलना शुरू होगा। इसके अलावा ये पूरा हफ्ता देखा जाए, ये पूरा हफ्ता आप लोग की ज़िंदगी में ना सिर्फ सेहत याबी के अतबार से बहुत अच्छा है, बदनज़री के ख़ात्मे के लिहाज से बहुत उम्दा है, आप लोग की ज़िंदगी में ख़र्चों को कंट्रोल करने के अतबार से पॉजिटिव है। इसके साथ साथ आपकी ज़िंदगी में ऐसे मामलात जो कि काम की जगह के ऊपर आप लोगों के खिलाफ मनफी प्रोपोगंडा किया जा रहा है, उन चीज़ों से कैसे महफूज रहना है, ये बहुत अच्छे अंदाज में आप लोग चीज़ों को संभाले हुए नज़र आते हैं, कंट्रोल्ड किए हुए नज़र आते हैं। इसके साथ साथ वीकेंड के ऊपर जाके आप लोगों को थोड़ा सा लोगों के ऊपर एतबार कम करना चाहिए, क्योंकि लोग किसी न किसी तौर के ऊपर आपको अपने मकसद के लिए ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि बाद में अगले हफ्ते में आके आप लोगों को इस चीज़ का एहसास होगा। सिर्फ वीकेंड के ऊपर जाके आप लोगों को इस चीज़ का एहतियात या ख्याल रखने की ज़रूरत है कि जो चीज़ आप लोगों को दिखाई जा रही है, जो चीज़ आप लोगों को बयां की जा रही है, हकीकत वैसी नहीं है और आप लोगों को मैनिपुलेट किया जा सकता है। और अगर आप वीकेंड के ऊपर किसी भी तौर के ऊपर दूसरों की बातों में या किसी की दूसरों के दिखाए हुए ख्वाबों में आ जाते हैं, तो अगला आने वाला हफ्ता आप लोगों के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमैटिक हो सकता है। तो सिर्फ वीकेंड के ऊपर आप लोगों को थोड़ी सी एहतियात देने की ज़रूरत है, और इसी चीज़ को कंट्रोल करने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा जुमेरात वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी जल रंग की चीज़ का। मुझे उम्मीद है कि मेरे इस वीकली प्रोग्राम से आप लोगों ने अपने ज़ोडिक साइन के मुताबिक पूरे हफ्ते को बहुत अच्छे अंदाज में प्लान आउट किया होगा। मजीद किसी भी रहनुमाई के लिए मुझे आप पर्सनली तौर के ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं स्क्रीन के ऊपर दिए हुए मेरे नंबर्स के ऊपर। अगर आप लोग मुझसे रूहानी तहाइफ हासिल करना चाहते हैं तो आप लोग मेरी वेबसाइट zanjani.pk के ऊपर जाके ऑर्डर कर सकते हैं। बहुत सारी दुआ में याद रखें, इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों के लिए मेरी जानिब से 3 तरह के मुख्तलिफ रूहानी तहाइफ भिजवाए जा रहे हैं।
एक ही पैकेट में आप लोगों को ये तोहफ़े वसूल होंगे। मंगवाने के लिए बिल्कुल आप लोगों ने सिंपली सिर्फ वेबसाइट के ऊपर जाना है, मेरी वेबसाइट zanjani.pk, उसके ऊपर आप जाके ये तोहफ़ा ऑर्डर करेंगे, तोहफ़ा आप तक मेरी टीम भिजवा देगी और इसमें 3 तरह की चीज़ें आप लोगों के लिए शामिल होंगी। एक रूहानी कुशादगी या रिज़्क, खैर व बरकत के लिए अपने पास रखने के लिए एक तिल्स्मी नक्श, उसके साथ अपने घर में खैर व बरकत और बेहतरी, कुशादगी और खुशगवारी लेके आने के लिए मंसूब मौला अली के साथ जो नक्श है वो, और इसके अलावा अपने बच्चों को हिफाजत और अपने बच्चों को बदनज़री से महफूज रखने के लिए आप लोगों के लिए एक तिल्स्मती तौर के पर दमशुदा धागा भिजवाया जाएगा। ये 3 चीज़ें आप लोग बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट तोहफ़तन मेरी तरफ से हासिल कर सकते हैं और मंगवाने के लिए आप लोग वेबसाइट के ऊपर जाएंगे zanjani.pk के ऊपर और सिर्फ आप लोगों तक जो डाक आएगी, जो कोरियर आएगा, उसकी आप लोगों ने अदायगी करनी है और आप लोगों ने ये तोहफ़े वसूल कर लेना है।